بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستوں، آج میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ نزلہ، کھانسی اور بلغم کو جڑ سے کیسے ختم کیا جائے۔ لیکن سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا تاکہ میرے آنے والے ویڈیوز آپ لوگوں تک بروقت پہنچ سکے۔ نزلہ، کھانسی اور بلغم ایسے امراض ہیں جو انسان کو تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں اور سونگنے کے حس، سر اور جسم میں درد کا باعث بھی بنتے ہیں۔ نزلے کی صورت میں بلغم بننے سے دماغ اور نظر کمزور ہو جاتی ہے۔ بلغم کے خاتمے کے لیے درج ذیل علاج انتہائی آزمودہ ہے، جو نہ صرف بلغم کا جڑ سے خاتمہ کرے گا بلکہ کھانسی اور سردرد سے نجات دلانے کا باعث بھی بنے گا۔ بلغم کے علاج کے لیے ایک برتن میں 1 گلاس پانی لیں اور اس میں 1 چمچ کلونجی شامل کر کے چولہے پر رکھ دیں۔ اب پانی جیسے ہی گرم ہونے لگے، برتن کو ڈھک کر آنچ ہلکی کر کے 3 منٹ پکائیں۔ کلونجی کی چائے تیار ہو جائے گی۔ اب چولہا بند کر دیں اور کلونجی کی چائے کو کپ میں نکال لیں اور نہار منہ 10 دنوں تک لگاتار پئیں۔ نزلے اور بلغم کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ خیال رہے کہ کلونجی کی یہ چائے مرد و خواتین سبھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن کم عمر بچوں کو یہ نسخہ استعمال نہ کروائیں۔ دوستوں، اگر میرے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہے تو لازمی اس کو شیئر کر دیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔